بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ خلیج نیوز جو دبئی کی ہے، اس میں آج 23 تاریخ آج کے دن وہاں پہ نیوز میں آیا ہے، نئی اپڈیٹس آئی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ دبئی سے پاکستان 5 فلائٹ جو ہے ایمریٹس کی جائیں گی 28 تاریخ کے فوراً بعد، یعنی کہ نیکسٹ ویک میں 5 ایئر لائن پاکستان جائیں گی، ان پاکستان پھنسے ہوئوں کو لے کے جائے گی، اور جو پاکستان آنا چاہتے ہیں اور وہ امبیسی سے رابطہ کریں کہ 5 فلائٹ جو خلیج میں آیا ہے، 5 فلائٹس ایمریٹس کی آ رہی ہیں، 7 فلائٹس پی آئی اے کی آ رہی ہیں، اور ایک ایئر عربیا کی 1 فلائٹ آ رہی ہے۔ بہرحال یہ تھی نئی اپڈیٹس، میں نے کہا اب تک پہنچاؤں۔ اور 5 فلائٹ جو ایمریٹس کی ہیں، 7 فلائٹس جو ہے پی آئی اے کی ہیں نیکسٹ ویک، اور ایک ایئر عربیا کی جو ہے وہ 1 فلائٹس ہے۔ اور آپ اپنا خیال رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خیر کریے، اس سے پاکستان لے کے آئے۔ اور انشاءاللہ پاکستان نے بھی اعلان کر دیا ہے کہ نیکسٹ ویک میں 45 پی آئی اے کی پروازوں کو اڑایا جائے گا ان گلف میں، اور تیزی انہوں نے کہا تقریباً 8,000 لوگوں کو بھی پاکستان لایا جائے گا، 7 سے 8,000 لوگوں کو۔ اور پاکستان کی طرف سے بھی تھوڑی پہلے 2,000 تھا، اب 7 سے 8,000 لوگوں کو لانے کا انہوں نے فیصلہ کیا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ السلام علیکم۔